नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से हों और हमेशा खुश रहें। कलाम पाक, कुरान पाक हमारी ज़िंदगी की रहनुमाई करता है, हर लम्हे हर वक्त। आज जो हम आयत सूरह बकरा में पढ़ेंगे, इसमें कर्ज़ के बारे में अल्लाह पाक ने साफ़ और वाज़ेह अल्फाज में बताया कि जब तुम किसी से कर्ज़ लो तो तुमने क्या करना है, क्या लिखना है और कैसे करना है। अपना आज का सबक शुरू करते हैं आयत नंबर 282 में से। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 282, इसमें अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जब तुम आपस में एक दूसरे से मियाद मुकर्रर पर कर्ज़ का मामला करो तो उसे लिख लिया करो। या अय्युहल्लज़ीना, ए वो लोगो, आमनु जो ईमान लाए, ए ईमान वालो, इज़ा जब, तदायंतुम जब तुम एक दूसरे से, बिदैनिन इला अदलिन एक मुकर्ररा मुद्दत तक, मुसम्मन कर्ज़ का मामला करो। जब तुम आपस में एक दूसरे से मियाद मुकर्रर पर कर्ज़ का मामला करो, फ़क्तुबूहु, पस उसे लिख लो। इसका मतलब ये है कि जब तुम कर्ज़ लेते हो कि 2 महीने के लिए, 3 महीने के लिए, जितने भी अरसे के लिए, दिनों के लिए, तो तुम उसे लिख लिया करो। वल यक्तुब, और लिखने वाले को चाहिए, बैनकुम, तुम्हारे दरमियान, कातिबुन, लिखने वाला, और जो लिखने वाला हो, बिल अदल, अदल के साथ लिखे। और लिखने वाले को चाहिए कि तुम्हारा आपस का मामला अदल से लिखे। वला, वा और, ला नहीं, या बा इनकार करे, कातिबुन, लिखने वाला, अन यक्तुबा, कि वो लिखे, कमा, जैसा कि अल्लमाहुल्लाहु, सिखाया उसे अल्लाह ने, फल यक्तुब, बस वो इसे लिखे। और कातिब को चाहिए कि लिखने से इनकार ना करे, जैसे अल्लाह ने उसे सिखाया, फल यक्तुब, बस उसे लिख देना चाहिए। क्योंकि इल्म बड़ी दौलत है। अगर अल्लाह ने उसे ये इल्म दिया है तो इसका मतलब ये नहीं है, उसे दूसरों के काम आना चाहिए और उसे लिख देना चाहिए जैसा कि अल्लाह ने उसे सिखाया है। वल युम लिल्लज़ी, और जिसके ज़िम्मे हक हो, अलैहिल हक़्क़ु, हक हो, और जिसके ज़िम्मे हक हो वो लिखवाए। वल यत्तकिल्लाह, हाँ, और डरो अल्लाह से, रब्बहू, अपने परवरदिगार से, और अल्लाह से डरो जो इसका रब है। वा और, ला नहीं, यबखस, कमी बेशी करे, मिन्हु, इस पे से, शयन, कुछ भी, और हक में से कुछ घटाए नहीं, यानी कमी ना करे। फ़इन कान अल्लज़ी, बस जिस शख्स के ज़िम्मे हक है, अलैहिल हक़्क़ु, हक है, यानी जिसने ये लिखवाना है, सफ़ीहन, अगर वो नादान हो, औ या ज़ईफ़न, कमज़ोर हो, औ या ला यस्ततीउ, ना वो इस्तिताअत रखता हो, यानी माली तौर पर मजबूत ना हो, अन युमिल्ला हुआ, तो वो इसका वली जो है, फल युमलिल वलीयुहु बिल अदल, तो इसका वली अदल के साथ लिखवाए। हाँ, जिस शख्स के ज़िम्मे हक है वो अगर नादान हो या कमज़ोर हो या लिखवाने की ताकत ना रखता हो तो उसका वली अदल के साथ लिखवा दे। वस्तशहिदू, और तुम गवाह बना लो, शहीदैन, और अपने में से 2 मर्द गवाह रख लो। अब इस आयत में अल्लाह पाक हमें बता रहे हैं कि ज़माना जाहिलियत में क्या था कि जब सूदी निज़ाम की सख्ती से ममानियत की गई और सदक़ात व खैरात की ताकीद बयान की गई, तो फिर ऐसे माशरे में कर्ज़ों की बहुत ज़रूरत पड़ती है। क्योंकि एक तो सूद है ही हराम, और शख्स जो है, हर शख्स सदका खैरात की इस्तिताअत नहीं रखता। तो अल्लाह ताला ने कर्ज़ के सिलसिले में ज़रूरी हदायत दी हैं ताकि ये नागुज़ीर यानी कि ज़रूरत लड़ाई झगड़े का बाइस ना बढ़े। इसलिए एक हुक्म ये दिया गया कि मुद्दत का तयन कर लो कि कितने दिन के बाद देना है। दूसरा ये कि इसे लिख लो। तीसरा ये कि इस पर मुसलमानों में से 2 मर्द या 1 मर्द और 2 गवाहों औरतों को गवाह बना लो। 2 मर्द या फिर
ایک مرد اور 2 عورتوں کو گواہ بنا لو۔ اس سے مراد مقروض ہے، یعنی وہ اللہ سے ڈرتا ہو، رقم کی صحیح تعداد لکھوائے۔ یہ بات ہے نا کہ جس کے ذمے حق ہو، اس سے مراد مقروض ہے، یعنی وہ اللہ سے ڈرتا ہو، رقم کی صحیح تعداد لکھوائے، اسے میں کمی نہ کرے۔ آگے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ مقروض اگر کم عقل یا بچہ ہو یا کمزور ہو یا مجنون ہو تو اس کے ولی کو چاہیے کہ ان کا انصاف کے ساتھ لکھوا لیں۔ اب اللہ پاک تیسرا جو حکم دے رہے ہیں وہ گواہوں کے بارے میں ہے، یعنی جن کی دینداری اور عدالت پر تم مطمئن ہو تو ان لوگوں کو گواہ بنا لو، من رجالکم، اپنے مردوں میں سے۔ فَإِن لَمْ يَكُونَا، پس اگر تم نہ پاؤ، رجلین مرد، فرجل، پس ایک مرد، وامرأتان، اور 2 عورتیں، ممن ترضون، جن سے تم راضی ہو، من الشہداء، گواہوں میں سے۔ اگر 2 مرد نہ ہوں تو ایک مرد اور 2 عورتیں جنہیں تم گواہوں میں سے پسند کر لو۔ یہ کس لیے اللہ نے بتایا؟ آگے اللہ پاک فرما رہے ہیں ان تضل احداہما، کہ اگر ان میں سے کوئی بھول چوک ہو جائے، یعنی کوئی بھول جائے کہ کتنا تھا، کس تاریخ کو دینا تھا یا کتنی مدت تھی، فتذکر، پس یاد کروا دے، احداہما الاخری، دوسرا اسے۔ یہ گواہ اس لیے ہے تاکہ ایک کی بھول چوک کو دوسری یاد دلا دے۔ ولا یاب الشہداء، اور نہ انکار کریں گواہ، جب مادعو، انہیں بلایا جائے، اور گواہوں کو چاہیے کہ جب وہ بلائے جائیں تو انکار نہ کریں۔ ولا، اور نہ تسامو، اور نہ انکار کریں، یعنی کہ جس قرض کو جس کی مدت مقرر ہے، ولا تسامو، اور نہ تکتبوہ، اور قرض کو جس کی مدت مقرر ہو، صغیراً او کبیراً، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، اسے لکھنے میں کاہلی نہ کریں، خواہ وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، لکھنے میں الی اجلی، ایک مدت مقرر ہو، صغیراً چھوٹا، او کبیراً یا وہ بڑا ہو، خواہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، لکھنے میں کاہلی نہ کریں۔ ذالکم، یہ اقسط، زیادہ انصاف پسند ہے، اقسط و انصاف، عند اللہ، اللہ کے نزدیک یہ بات بہت انصاف والی ہے۔ اور اقوام للشہادتی، اور گواہی کو بھی درست رکھنے والی ہے، قائم رکھنے، واقوام، اور قائم رکھنے والی، شہادتی، گواہی کو، وَأَدْنَا، اللہ ترتابو، اور بہت قریب ہے اس سے کہ تم شک میں نہ پڑو، اور اس سے کہ تم شک میں نہ پڑو، اور گواہی کو بھی درست رکھنے والی ہے، اور بہت قریب ہے اس سے کہ تم شک میں نہ پڑو۔ یہ اللہ پاک لکھنے کے فوائد بیان کر رہے ہیں کہ اس سے لکھنے سے یہ فائدہ ہوگا کہ اس سے انصاف کے تقاضے پورے ہوں گے، گواہی بھی درست رہے گی، گواہ کے بھولنے، شک کرنے، فوت یا غائب ہو جانے کی صورت میں بھی یہ تحریر جو ہے وہ کام آئے گی، اور بھول اور شک دور ہو جائے گا، اور شک و شبہ اختلاف سے بھی فریقین جو ہیں وہ محفوظ رہیں گے، کیونکہ شک و اختلاف پڑھنے کی صورت میں تحریر دیکھ کر شک جو ہے وہ دور کیا جا سکتا ہے۔ تو ایک اور بات جو اس میں بیان کی گئی آیت میں وہ یہ کہ ایک مرد کے مقابلے میں 2 عورتوں کو مقرر کرنے کی علت اور حکمت ہے، یعنی عورت جو ہے وہ عقل اور یادداشت میں مرد سے کمزور ہے، جیسا کہ صحیح حدیث 304 اور صحیح مسلم حدیث 79 میں بھی عورت کو ناقص العقل کہا گیا ہے۔ اس میں عورت کے استخفاف اور فروتری کا اظہار نہیں ہے جیسے کہ بعض لوگ باور کراتے ہیں، بلکہ ایک فطری کمزوری کا بیان ہے جو اللہ تعالیٰ کی حکمت و مشیت پر مبنی ہے۔ کوئی اس کو تسلیم نہ کرے تو اور بات ہے، لیکن حقائق اور واقعات کے اعتبار سے یہ ناقابل تردید ہے، یعنی عورتوں میں کیونکہ جلدی بھول جانے کی عادت ہوتی ہے، اور یہ پھر ایک فطری بات ہے، اس وجہ سے اس میں کوئی ایسی بات نہیں۔ تو اس لیے 2 عورتوں کی اور 1 مرد کی گواہی اگر جن پر آپ راضی ہوں، اللہ پاک نے فرمایا کہ جب تم قرض کا لین دین کرو تو یہ معاملات اختیار کیا کرو، پڑھنے میں کمی بیشی رہ گئی ہو یا غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائیں، خود بھی قرآن پاک پڑھا کریں، اپنے بچوں کو بھی اس کی روٹین بنائیں، اپنی فیملی میں بھی زندگی کا حصہ بنائیں، کیونکہ اسی میں ہماری دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے۔
جہاں بھی رہیں خوش رہیں، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، فی امان اللہ۔